आप देख रहे हैं न्यूज बीट पारस जहांजेब के साथ। मशरूत माफी, मशरूत मुज़ाकरात और हीरे का तमगा, ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं पारस जहांजेब। ख्वाब देखने वाली आंखें हों, उम्मीदों के दिए जलाए रखने का हौसला हो, मेहनत करने की लगन हो और फिर जरा सी नम हो तो ये मट्टी बड़ी जरखेज हो जाती है। और जब तमाम अनासर से मट्टी जरखेज हो जाती है तो फिर इस मट्टी से सोना निकलता है। मियां चुन्नू के एक आम से नौजवान अरशद नदीम को भी ये मट्टी जरखेज बनाने के लिए 10 साल लगे, लेकिन वो लगा रहा। उसके रास्ते में रुकावटें आई लेकिन वो लगा रहा। जब जब वो मार्का सर करने में नाकाम हुआ तब वो मायूस भी हुआ, लेकिन वो लगा रहा। उसको सहूलतों की कमी बल्कि सहूलियत ना होने का सामना रहा, लेकिन वो लगा रहा। उसको खेल की तैयारी में अपनी खुराक और फिटनेस कायम रखने के लिए पैसों की कमी भी आती रही, लेकिन वो लगा रहा। स्पोर्ट्स की तंजीमों और फेडरेशन की मुखालफत का भी शिकार हुआ, लेकिन वो लगा रहा। किसी ने हौसला बढ़ाया तो किसी ने हौसला शिकनी की, लेकिन वो लगा रहा। उसके पास वर्ल्ड क्लास का जेवलिन नहीं था, लेकिन वो फिर भी लगा रहा। उसको नंबर 1 बनाने वाले ट्रेनर्स और ट्रेनिंग की सहूलियात की कमी थी, लेकिन वो लगा रहा क्योंकि उसका ख्वाब बड़ा था, उसकी उम्मीद मजबूत थी। उसका आज़म देखकर पूरी कौम भी उसके साथ दुआओं में लग गई। फिर वो ओलंपिक में आया और छा गया। अरशद नदीम ने 32 साल से ओलंपिक एक मेडल और 40 साल से गोल्ड मेडल को तरसती कौम को सिर्फ मेडल ही नहीं बल्कि गोल्ड मेडल दे दिया। उसने पूरी दुनिया को बता दिया कि जब पाकिस्तानी जीतता है तो ऐसे ही जीतता है। वैसे क्या अजीब और हसीन इत्तेफाक है कि पाकिस्तान ने 32 साल पहले जब अपना आखिरी ओलंपिक मेडल जीता तो वो भी हमारी आज़ादी यानी अगस्त का महीना था और तारीख भी 8 ही थी। 32 साल पहले पाकिस्तान ने आखिरी ओलंपिक मेडल हॉकी में कांसी का जीता था और फिर 32 साल बाद वही महीना और वही तारीख आई तो हॉकी की पूरी टीम के बजाय अकेला शेर अरशद नदीम मैदान में उतरा और अपने सबसे ताकतवर हरीफ, दिफाई चैंपियन, गोल्ड मेडलिस्ट और 5 साल से जेवलिन थ्रो में पूरी दुनिया में राज करने वाले भारतीय खिलाड़ी नीरज चोपड़ा को चारों खाने चित करके के पाकिस्तान के लिए गोल्ड मेडल जीत लाया। और मुकाबला भी ऐसा कि पहले नंबर पे भी अरशद नदीम आया और दूसरे नंबर पे भी अरशद नदीम की थ्रो ही सबसे लंबी रही। 32 साल बाद पाकिस्तान के लिए खुशियां और कामयाबियां लाने पर अरशद नदीम को पूरी कौम का सलाम, क्योंकि अरशद नदीम ने सिर्फ गोल्ड मेडल ही नहीं जीता बल्कि परेशानियों, मुसीबतों, धड़ेबंदियों और तकसीम का शिकार लोगों को एक कौम बनाकर मुत्तहिद कर दिया। आज हर पाकिस्तानी इस फतह पर खुश है। कौमी असेंबली करारदाद मंजूर करते हुए अरशद नदीम को आला सिविल एजाज देने की सिफारिश कर रही है, लेकिन इस जीत का सबक यही है कि ख्वाब देखने वाली आंखें हों, उम्मीदों के दिए जलाए रखने का हौसला हो, मेहनत करने की लगन हो और फिर जरा सी नम हो तो ये मट्टी जरखेज हो के सोना उगलने के काबिल होती है। एक ब्रेक लेते हैं, आप देखते रहिएगा न्यूज़ बीट। और प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं PMLN से हमें बैरिस्टर मोहसिन शाहनवाज रांझा साहब ने ज्वाइन किया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से सेनेटर हुमायूं मोमन साहब प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से कादर मंदोखेल साहब प्रोग्राम में साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शिरकत के लिए। और रांझा साहब, क्या ख्याल है, अरशद नदीम से ही ज़रा गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं ना, चूँकि अरशद नदीम को उसकी मेहनत का फल जो है वो मिल गया है और पाकिस्तान ने स्पोर्ट्स में काफ़ी अरसे के बाद हमें इतनी बड़ी खबर, इतनी खुशी मिली है और ओलंपिक्स में तो 40 साल बाद ये बड़ी खबर आई है, तो जो जश्न आज़ादी की खुशी है वो भी दोबारा हो गई है। लेकिन रांझा साहब, ये हकीकत नहीं है कि ये सब कुछ इस खिलाड़ी ने अपने बलबूते पे किया है और हमारे लिए ये वैसे सोचने का मुकाम नहीं है? मैं बिल्कुल आपकी बात से एग्री करता हूँ, ये दुरुस्त बात आपने की। पारिस, ये बड़ा इस मुल्क का अलमिया है कि हमारे मुल्क में जो स्पोर्ट्समैन हैं उनको उस तरीके से, उस तरह से हमायत जो है वो नहीं हासिल होती और हुकूमती सतह पर भी उनको इस तरीके की हमायत माजी में नहीं हासिल रही। लेकिन अभी तो रिसेंटली अरशद नदीम साहब के हवाले से तो आपने ये देखा होगा कि प्राइम मिनिस्टर साहब से उनकी मुलाकात भी हुई और प्राइम मिनिस्टर साहब ने उनको बड़ा अप्रिशिएट भी किया कुछ दिन पहले एक इवेंट में भी। और वक्तन फ़क्तन हम ये नहीं कह सके कि हम 100% हमने वो जो एक आइडियली एक एथलीट के लिए जो ओलंपिक्स में पार्टिसिपेट कर रहा है, पाकिस्तान की तमाम स्पोर्ट्स जितने भी हैं उसमें गेम्स की टाइप्स जो हैं उसमें हर एक को 100% गवर्नमेंट ने इस तरह सपोर्ट किया होगा।
لیکن پھر بھی گورنمنٹ کی طرف سے ایک کوشش ضرور رہی ہے سپورٹس کے حوالے سے کہ یہ پرائم منسٹر رانجھا صاحب یہ جو آپ ذکر کر رہے ہیں نا یہ ایک اچھی فخر ہمارے گورنمنٹ کے ٹینیور میں یہ جاری رہے ہیں. لیکن رانجھا صاحب آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں, لیکن دیکھیں سچ یہ بھی ہے کہ ایک جیولن خریدنے کے لیے ارشد ندیم جو ہے نا اس کو اسپانسر نہیں مل رہا تھا, وہ اسپانسر ڈھونڈتا رہا, اس کو ویزا تک نہیں مل رہا تھا. اور یہ بات ٹھیک ہے جب سوشل میڈیا کے اوپر کافی شور مچا, جو ابھی آپ نے بھی بات کو کوٹ کیا کہ وزیر اعظم نے مدد کی جنوری میں, تو میں یہ سمجھوں یا ہم یہ سب سمجھیں کہ اگر سوشل میڈیا پہ شور نہ مچتا, یہ بات نہ ہوتی, تو پھر کوئی ذمہ دار نہیں ہے, کسی کی ذمہ داری نہیں ہے پھر یہ چیزیں. دیکھیں یہ بالکل ذمہ داری ہے جو ہمارے ٹیلنٹڈ سپورٹس مین ہیں, بالکل ذمہ داری ہے ہمیں ایز اے گورنمنٹ اور ایز اے قوم بھی ہمیں یہ ضرور دیکھنا چاہیے کہ ہمارے پاس کون کون سی ایسی کھیلیں ہیں جس کے بیچ میں ہم لوگ سکسیسفل ہو سکتے ہیں. ایسے میدان جہاں پر ہم نے ایکسپلور نہیں کیے, اور ہو سکتا ہے کہ ہمارے پاس ان کھیلوں کے بڑے بڑے اچھے سپورٹس مین موجود ہوں, اور ہیں بھی. اسکواش جس طرح ہوا کرتی تھی ایک زمانے میں, پاکستان نے اسکواش میں بڑا نام پیدا کیا, ورلڈ چیمپئنز آئے, اور اس طرح سے اب یہ ایک نئی چیز ایوینیو کھلا ہے. ایک زمانے میں ہاکی ہوا کرتی تھی, بٹ وی شوڈ پاکستان کو ہر قسم کے سپورٹس کے اوپر, ڈفرینٹ سپورٹس کے اوپر ہمارے سپورٹس ڈپارٹمنٹ کو پورا فوکس اور کمپوز کرنا چاہیے, اور خاص طور پہ ایتھلیٹکس ریلیٹڈ میں, کیونکہ وہاں پر ٹائپس بہت زیادہ ہوتی ہیں اور اپرچونٹیز بہت زیادہ ہوتی ہیں. ہو سکتا ہے ہمارے پاس ایسے پلیئرز ایزیلی سامنے آ جائیں جو ورلڈ ریکارڈ بھی بنا سکیں, اور ان کو ہمیں پرووائڈ کرنا چاہیے, ان کو فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے, ان کو فائنینشیل اسسٹنس دینا چاہیے, اور باقاعدہ اس کے اوپر اور زیادہ کام اور محنت کرنے کی ضرورت ہے, کرنی چاہیے. رانجھا صاحب جو بات کر رہے ہیں تو میں تو دعا کر رہی ہوں 75 سال بعد اللہ کرے اب ہم ایکسپلور کر لیں ان چیزوں کو, تاکہ ہمارے یہ کھلاڑی سامنے نکل کے آئیں جو کہ صرف اپنی انفرادی کامیابیاں جو ہیں وہ ہم ان کی سیلیبریٹ کر رہے ہیں. سر آپ کے خیال میں یہ جو کرکٹ ہے, کرکٹ کے علاوہ جو باقی سپورٹس ہیں, کسی بھی گورنمنٹ کی ترجیحات میں تو شامل نہیں رہی, کسی نے بھی توجہ نہیں دی اس پہ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. دیکھیں اس لیے ہے اسپورٹس پہ اس لیے دلچسپی نہیں ہے کہ اس میں پیسے نہیں ہیں, پیسے کرکٹ میں ہیں, سارے لوگ کرکٹ دیکھتے ہیں. لیکن دیکھیں انہوں نے, ارشد ندیم نے وہ غلط ثابت کر دیا ہے. اگر اسپورٹس میں کوئی آدمی بھی چمکے گا تو عوام اس کے ساتھ آٹومیٹکلی جائے گی. اور جیسے آپ نے کہا گھر میں بیٹھ کے کیسے چمکے گا, جیسے آپ نہیں, میں آپ کو بتاتا ہوں نا, جیسے آپ نے کہا نا کہ وہ سوشل میڈیا, تو یہ سوشل میڈیا کے جو ٹیررسٹ تھے نا, ان لوگوں نے کوئی اچھا کام بھی کیا کہ گورنمنٹ نے اس کا نوٹس لیا, ٹھیک ہے, خالی تو ٹیررسٹ کہنا, لیکن سوشل میڈیا از اے ویری وائبرنٹ ٹول. ہم اس کو غلط نام دے کر اس کو خراب کر رہے ہیں. یہ کہتے ہیں مثبت استعمال کریں. اب آپ دیکھیں, ایک بات یاد رکھیے, کریڈٹ کس کو جاتا ہے؟ میں ابھی کسی پولیٹیکل پارٹی سے میں سسٹم کی بات کروں, کریڈٹ 3 بندوں کو جاتا ہے. ایک راشد احمد سکی صاحب ہیں جنہوں نے 2011 میں ان کو ٹیلنٹ کو دیکھ کر اور خود اپنے ذاتی خرچوں پہ ان کو کیا تھا, اور اس کے پہلے کوچ تھے. پھر سلمان بٹ صاحب, وہ ان کی ٹریننگ کرتے تھے, ایک ایسے جم میں کراتے تھے جو ان کو جم دیا گیا تھا گورنمنٹ کی طرف سے, کہ جس میں جو سب سے نئی مشین ہے وہ ارشد ندیم سے زیادہ عمر میں بڑی ہے. اچھا, اس کے بعد آپ نے خود کہہ دیا گورنمنٹ کی طرف سے دی گئی تھی. نہیں, وہ گورنمنٹ کا ہے نا, یہ لاہور میں وہ پریکٹس کرتے ہیں, وہ تو ہے ہی ہے نا, ٹھیک ہے. سلمان بٹ, کریڈٹ ان دو کو بھی جاتے ہیں, ارشد ندیم کے ساتھ بھی, ٹھیک ہے. آپ کو پتہ ہے ارشد ندیم دنیا کے ان 24 بندوں میں سے ایک بندے جنہوں نے 90 سے زیادہ وہ کیا ہوا ہے. لیکن مزے کی بات, آپ نے ایک جیولن کی بات کی ہے, ان کو ویزا نہیں ملا. یہ گورنمنٹ کا کام تھا, منسٹری آف فورن افیئرز کا کام تھا کہ ان کو ویزا ملتے. 26 گھنٹے کا سفر کر کے فرانس پہنچا, جہاں 8 گھنٹے میں لوگ پہنچتے ہیں. 26 گھنٹے میں پہنچے, وہاں سے یہ گئے ہیں نیدرلینڈ سے, پھر ٹرین لے کر گئے ہیں. یہ کہاں سے نہیں گزرے. سر حال یہ ہے کہ جنرل ریٹائرڈ عارف حسن 20 سال سے پاکستان اولمپک ایسوسی ایشن کے سربراہ تھے. محمد صاحب یہ نہیں, جنرل مشرف کا دور بھی دیکھا انہوں نے, پیپلز پارٹی کا دور بھی دیکھا, پی ایم ایل این کا دور بھی دیکھا, پاکستان تحریک انصاف آپ کا دور حکومت بھی دیکھا, اور اس دوران اولمپکس میں پاکستان کوئی تمغہ حاصل نہیں کر سکا, اور ابھی 8 ماہ پہلے انہوں نے ریزائن کیا ہے. بھئی مزے کی بات یہ ہے کہ اس ملک میں نہ کوئی احتساب ہے اور نہ ہی کوئی پوچھنے والا. I 100% agree with you. irrespective of political party, یہ وہ سسٹم کی کمزوری ہے. میں آپ کو بتاؤں, ابھی یہ ارشد ندیم صاحب, یہ پچھلے 4-5 سالوں میں ساری گورنمنٹ میں سسٹم کی بات کر رہا ہوں, ٹھیک ہے,
یہ جہاں بھی ٹریول کرتے تھے یہ اپنے خرچے پارٹلی خود دیتے تھے. اچھا آپ کو پتہ ہے اس کے باقی کا جو پیسہ تھا یہ دو آرگنائزیشن, ایک ایتھلیٹک فیڈریشن ہے اور پاکستان سپورٹس بورڈ ہے, یہ مل کے دیتی ہے. اب آپ دیکھ لیں پاکستان سپورٹس بورڈ اور ایتھلیٹک فیڈریشن سے پوچھے آپ کا بجٹ کتنا ہے, آپ وہ بجٹ کیسے استعمال کرتے ہیں. 7 لوگ گئے ہیں پیرس, 7 پلیئرز گئے, صرف 2 کو ٹکٹ ملا ہے. اور میرے خیال میں جو مجھے اطلاعات ہے کم از کم کو 27 ایک آفیشلز گئے ہیں, ان سے پوچھے وہ ٹکٹ کون سے لے کر گئے. چاہیے. اور اچھی بات یہ کہ آپ نے سسٹم کو کرٹیسائز کیا, آپ نے کسی ایک کو نہیں کیا. میں ایک چیز کو کرٹیسائز کرنا چاہتا ہوں, جو ایک ویڈیو چل رہی ہے کہ یہ آپ کا ویژن تھا. خدا کے بندے, یہ آپ کا ویژن نہیں تھا. اچھا دوسری چیز آپ کو پتہ ہے ایک بات پرابلم کا ہے, یہ اربوں روپوں کمانے والی جتنی بھی آئی پی پیز ہیں ایک سپورٹسمین کو نہیں سپانسرشپ کرتے, نہیں سپانسرشپ. آپ کو پتہ ہے ہمارے بھارت کے ساتھ کمپیریزن کروں نا تو آپ حیران رہ جائیں گے کہ انہوں نے اپنے وہ چوپڑا کے ساتھ کیا کچھ کیا. یہ کہاں یہ لوگ کب بنتے ہیں, ان کا پک اپ ہوتا ہے جب یہ 5 سال 7 سال کے ہوتے ہیں. ہمارے بتائیں کس پرائیویٹ اسکول کے اندر سپورٹس اسکالرشپس ہیں, اور اس کے بعد ان باتوں کا خیال رکھیے گا. بالکل میں تو اس پہ بڑے عرصے سے لگا ہوں. صاحب آپ کے خیال میں ارشد ندیم کی کامیابی کا کریڈٹ کیا خیال ہے کہ صرف ارشد ندیم کو ہی جاتا ہے, اور مدوخیل صاحب اب وقت نہیں آ گیا کہ اس میں نوجوانوں کو ایتھلیٹکس جو ہے اس سمیت تمام جو کھیل ہیں ان کی طرف راغب کرنا چاہیے؟ سر بہت شکریہ. سب سے پہلے تو میں ارشد ندیم صاحب کو, ان کی فیملی کو اور تمام پاکستانیوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور مبارکباد کے ساتھ ساتھ یقین کریں گے پارس کہ میں اپنے گریبان میں دیکھتا ہوں, مجھے تو شرم آ رہی ہے کہ ہم اس میڈل کو جشن منا رہے جس شخص نے اپنی ذاتی خرچے بھاگ دوڑ پہ جیسے جہانگیر خان اور روشن خان ٹوٹے ہوئے چپلوں کے ساتھ اس نے اسکواش میں پاکستان کا نام بلند کیا. ہمیں اب بحیثیت قوم, بحیثیت حکمران, ہمیں شرم نہیں آنی چاہیے کہ 40 سال تک ہم کیا کرتے رہے. اور جو شخص آج خواجہ آصف نے آج اسمبلی میں اس بات کو اٹھایا کہ وہ جو اولمپکس ایسوسیشن ہے اس کے چیئرمین ہے, وہ 20 سال تک جو ہے سیٹ پہ بیٹھا رہا. کیا اس شخص سے ایک پیسہ وصول نہیں کرنا چاہیے؟ کیا اس شخص کو کٹہرے میں کھڑا نہیں کرنا چاہیے؟ اور میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ ہم کیا کریں قوم کے ساتھ, ہم کیا کریں نوجوان کے ساتھ. اور میں یہ بھی کہنا چاہ رہا ہوں, شانا رانجھا صاحب گواہ اس بات کے, میں نے پچھلے اسمبلی میں ایک بل پیش کی ہے کہ خدا کا واسطہ جو ہمارے نوجوان ہیں ان کو موقع ملنا چاہیے. یہ بزرگوں کو ابھی ریٹائرمنٹ کے بعد ایکسٹینشن نہ دے. آپ نے ہر ادارے میں ریٹائرڈ لوگوں کو لگایا, آپ ہر ادارے میں آپ ریٹائرڈ لوگوں کو ایکسٹینشن پہ ایکسٹینشن دے رہے ہیں. نوجوانوں کی حق تلفی ہو رہی ہے اور آج ہم جشن منا رہے ہیں. مجھے تو شرم آ رہی ہے جشن. اچھا مندوخیل صاحب آپ کہہ رہے ہیں آپ کو شرم تو آ رہی ہے, لیکن آپ یہ دیکھیں کہ اس وقت جو ارشد ندیم پر انعامات کی بارش ہو رہی ہے, آپ سمجھتے ہیں کہ ابھی یہ کافی ہے؟ چونکہ جو انعام کا اعلان کر رہے ہیں نا اس کی ہیڈ لائن چل رہی ہے. تو سر اگر ویسے ہم بھارت سے کمپیریزن کریں نا تو یہ اس کے آدھے بھی انعامات جو ہے نا برابر نہیں ہے جو کہ بھارت نے نیرج چوپڑا کے اوپر جتنا پیسہ لگا دیا. فارس پہلی بات تو یہ ہے کہ میڈیا میں آپ نے اس کے گھر کے حالات دیکھا ہوگی, اس کی بڑی ماں, اس کے گھر کی آپ نے دیکھی ہوگی غریبی. ابھی کیا فائدہ یہ میڈل دینے کے, یہ پیسے دینے کے, خواہ مخواہ ٹی وی میں اپنا نام لگانے کے لیے؟ اب کیا فائدہ ان چیزوں کا؟ آپ کو اس وقت سپورٹ کرنے چاہیے ضرورت تھی. ٹھیک آپ بھی کہتے ہیں ڈبل ڈیکر بس میں لاہور میں گھمایا جائے گا, تو بھائی پہلے کیوں نہیں گھمایا؟ پہلے آپ نے 2 ٹکے دیے ان کو, آپ نے کیا کیے؟ اور ایسی ارشد ندیم جیسے ہزاروں نوجوان ہیں جو آگے جانا چاہتے ہیں اپنے ٹیلنٹ کو شو کرنے کے لیے, مگر حکومت کی طرح سے, میں ہر حکومت کی بات کر رہا ہوں, میں صرف موجودہ کی نہیں, میں ہر حکومت کی بات کر رہا ہوں. 40 سال بعد ہمیں میڈل ملا ہے, خدا کے قسم شرم کی بات ہے. صحیح بات ہے, حکومت لائیں, کوئی شرم ان کو بھی دلائیں تاکہ سب کو شرم آئے تو شاید کوئی حالات بہتر ہو سکیں. رانجھا صاحب آگے چلیں تھوڑا سا. اس پہ ایک چھوٹا سا کمنٹ کرتا ہوں. دیکھیں میں یہ ضرور ان کو وہ پرائزز دینی چاہیے, لیکن ایک چیز ہے, یہ اس کی بجائے اگر آپ اس کو ایک اکیڈمی بنا کر دے دے, پراپر طریقے سے بنا کر دے دے, لیٹ ہم ارن فرام دی اکیڈمی, بٹ ایٹ دا سیم ٹائم وہ نئی جنریشن کو تیار کرے. تو اب اس سے کیا ہوگا, اس کو جو اس کی انکم ہے بجائے یہ 5 کروڑ اس کو دینے کے یا 10 کروڑ دینے کے, وہ ایک جگہ بنا دے, وہ وہاں سے 5
से 10 से 15 लाख महीने के कमाए, लेकिन उसके साथ साथ यंगस्टर्स को प्रिपेयर करें, ना करें, उस पे इम्प्लीमेंट भी होना चाहिए। थोड़े से अब सियासी इश्यूज को जरा प्रोग्राम में शामिल करते हैं। मोहसिन शाहनवाज राजा साहब, इमरान खान से आजकल जेल में जो सवालात हो रहे हैं ना, उसमें सबसे ज्यादा 9 मई की जो माफी उसी हवाले से हो रही है, और जब कोई वो बात करते हैं, बयान देते हैं, तो उसके बाद एक हंगामा खड़ा हो जाता है। आपकी हुकूमती लोग भी अपनी तलवारें निकाल के सामने आ जाते हैं, खूब तनकीद भी करते हैं। तो ये जो हुकूमत का रवैया है ना, उससे राजा साहब तासुर ये जा रहा है कि इस वक्त आप लोग सिर्फ इमरान खान की माफी का इंतजार कर रहे हैं बस, कि जरा माफी तो मांगे। देखिए, माफी मांगना या माफी देना, हमारा इन दोनों चीज़ों से कोई लेना देना ऐसा नहीं है। ज़रूर माफ़ी देना तो जो मुद्दई है, अब ज़ाहिर है इस्टेब्लिशमेंट है, फ़ौज की तनसीबात पे डायरेक्ट हमला हुआ है, जिना हाउस पे हमला हुआ है, छावनियों पे हमला हुआ है, तो माफ़ी तो अब वो शुदा के जो लवाहिकीन हैं जिनकी दिल आज़ारी हुई है, माफ़ी वो देंगे। हमने तो उनकी शुदा की एहतराम में, अपनी इदारों के एहतराम में हमने कहा कि जो हुआ वो गलत हुआ, ठीक, और उसकी सजा जजा का निज़ाम जो है पूरा होना चाहिए। जिन्होंने ये जुर्म किया है, चाहे वो 100 लोग हैं, चाहे वो लोग हैं जो जेन्युइन हैं, उनको सजा बिल्कुल दें और अक्रॉस द बोर्ड ये ना देखें कि ये कोई बहुत बड़े बाप का बेटा है। इमरान खान कह रहे हैं कि आप फुटेज लेकर आएं, एक बाप आप का फुटेज से जुर्म साबित कर दें। राजा साहब, इमरान खान ये कह रहे हैं, तो वो कहते हैं मैं माफी भी मांग लूंगा और जो मेरी पार्टी के लोग इसमें शामिल हुए उनको पार्टी से भी निकाल दूंगा। वो 9 मई के लिए किसी से रिलीफ नहीं मांग रहे जो उसमें शामिल है। सीसीटीवी फुटेज कह रहे हैं लाइन। देखिए, ये इमरान, देखें जो होता है ना अदालत, ये अदालत ने फैसला करना है कि उसने फुटेज लेनी है, उसने जियो फेंसिंग की लोकेशन लेनी है, उसने टेलीफोनिक डिस्कशंस लेनी है, उसने कोई टिकटॉक्स लेने हैं या उसने कोई वीडियो क्लिप्स लेने हैं। ये तो टोटली एविडेंस का सवाल है जो खान साहब नहीं फैसला कर सकते। उनकी ये एक बहुत पुरानी उनकी कैफियत है कि वो हमेशा अदालत और निज़ाम खुद बन जाते। ये तो अदालत फैसला करेगी। वहाँ पर अगर अदालत वहाँ पर कहेंगे हमें फुटेज चाहिए या हमें कोई वीडियो रिकॉर्डिंग चाहिए या हमें कोई ऑडियो रिकॉर्डिंग चाहिए, तो जाहिर है प्रोसिक्यूशन के पास तो बहुत ज़्यादा सबूत मौजूद है और वो वहाँ पर पेश कर दिए जाएंगे। जी, मसला क्या खराब हुआ कि जो सुप्रीम कोर्ट ने एक स्टे ऑर्डर दिया जिसमें कुछ लोगों का जो ट्रायल था और होने जा रहा था, अगर उसको स्टे ना किया जाता तो कम से कम उन लोगों का जो जेन्युइनली इन्वॉल्व थे उनकी सजा या जजा का निज़ाम सामने आ जाता। अब ये कहते हैं कि जितनी उनकी जुर्म है उससे ज़्यादा वो तो कस्टडी में रह चुके हैं। तो दूसरी तरफ ये भी तो देखे ना कि अगर गुड टू सी यू एंड बेस्ट ऑफ लक वाले जजेस आज भी बैठे होंगे बेंचेस में जी, और वो अभी भी खान साहब को सपोर्ट करने की बजाय अगर वो कानून और आइन की बालादस्ती की बात करते तो हो सकता है तहरीक इंसाफ का 9 मई वाला केस कब का हल हो गया होता। अभी भी बैठे हुए और वहाँ लोग थे वो उनको सजाएं हो जाती जो नॉन जेन्युइन थे या जिनके खिलाफ एविडेंस नहीं थे शायद वो बच जाते। राजा साहब अभी भी बैठे हुए वाले गुड टू सी यू वाले जी, देखें गुड टू सी यू वाला एक वो जो कॉन्सेप्ट है ना वो तो हमेशा रहेगा। ये बीमारी साकिब निसार से शुरू हुई है और ये बीमारी आज भी मौजूद है। करें उनका और इसमें आइन और कानून की बालादस्ती की बात नहीं है। अगर आप कॉन्स्टिट्यूशन की बात करें, जी कॉन्स्टिट्यूशन की बात करें, अगर आप जाके पाकिस्तान के दस्तूर की बात करें, तो जो जिस तरीके से ये सीट्स का जो फैसला किया गया है, उस पे ये एक ऐसी पार्टी को रिलीफ दे दिया गया जो कोर्ट में मौजूद तक नहीं थी। मैं इस पे आती हूं सर। ये साहब कुछ ऐड करना चाह रहे हैं आपकी बात में जो डिसेंटिंग जजमेंट मैं और रांझा साहब दोनों वकील हैं, जो डिसेंटिंग जजमेंट सुन दो जी मंदोखेल साहब जी, मैं और रांझा साहब दोनों वकील हैं। हम गवाह से वो सवाल करते जिसमें गवाह में जवाब हाँ दे। रांझा साहब ने खुद माना था कि आज भी वो गुड टू सी वाले जजेस मौजूद है। आपने दोबारा सवाल करे उससे गोलमोल कर दिया। अच्छा डॉक्टर, आपके ख्याल में इमरान खान के जो जेल से बयानात आ रहे हैं इसमें कोई तजाद है या फिर जेल से आते आते वो सयाको सबाक से हट जाते हैं? पहले खान साहब ने खबरें थी कि जी उन्होंने कहा माफ़ी नहीं मांगूंगा, फिर खबरें आई कि जी मशरूत माफ़ी मांग लूंगा। अब वो कल उन्होंने ये कहा कि भाई मैंने तो मशरूत माफ़ी मांगने की बात ही नहीं की थी। अच्छा, इस तरह है पारस, मैं कैसे देखता हूँ इन चीज़ों को। जब एक आदमी एक बात करता है ना तो इंटेलेक्चुअली एक ख़ास आईक्यू के लिए वो करता है जो कि नॉर्मली 3 डिजिट या अपर 2 डिजिट्स में होगी जी। फिर जब देखता है अगलों को समझ नहीं आती तो वो उससे नीचे वाली आईक्यू के लिए वो फिर एड्रेस करता है और उसको सलीस उर्दू में कर देता है। ठीक है, पहले भी इमरान खान ने यही कहा था कि आप लोगों के पास ये जो जितने भी इतने
क्या कैमरे वगैरह है, उसका कोई वीडियो क्लिप वगैरह क्या करना है, सीसीटीवी फुटेज का वो तो बताइए ना, आपको हुकूमत ऑफ फौज का पता है, सिंपल सी बात है। मैं ये समझता हूँ कि मैंने कोई गलत काम नहीं किया। ठीक, आप ये कहती हैं कि हुमायूं आपने ये गिलास तोड़ा है, मैं कहता हूँ आपके यहाँ पे 6 कैमरे लगे हुए हैं, मुझे दिखा दे। अब अगर आप दिखा दे वीडियो, मैं आपको बताता हूँ। कल मैं एक प्रोग्राम में बैठा हुआ था, उन्होंने वीडियो दिखाई, उन्होंने मुझे कहा कि जी ये जो शख्स है ये आपका रावलपिंडी का वाइस प्रेसिडेंट है, फलाना है फलाना है फलाना है, और इसको देखे ये पेट्रोल बम फेंक रहा है। एक उसके हाथ में लेफ्ट हैंड में प्लास्टिक की बोतल थी, पेट्रोल बम प्लास्टिक की बोतल में नहीं होता। नंबर 2, उसने जो उठा के फेंका था, उसने कहा ये देखे फेंक रहा है। वो मैंने उसे कहा कि आप जरा गौर से देखें, ये पेट्रोल बम नहीं फेंक रहा, ये उसी शल को वापस फेंक रहा है। तो खुदा के लिए अमलाक को आग लगा रहे हैं, जो तोड़-फोड़ कर रहे हैं, क्या वो पीटीआई के लोग नहीं हैं? यहाँ तक आ गया कि कोर्ट कमांडर हाउस को रैंसैक कर दिया, सब जला दिया। ऐसे तो ना कहना कि बिल्कुल ही कोई बात मैं अगेन रीइटरेट करता हूँ, या शायद बाद लोग ना समझ सके, मैं दोबारा कहता हूँ, सलीस उर्दू में कहता हूँ कि जिन लोगों ने ये तोड़ फोड़ की है उनको आइडेंटिफाई करके उनको सजा दे। अगर वो पीटीआई के कैसे करें? आप लोग को, आपको पता है ये पीटीआई के, मैं बताएं कि कौन सा पीटीआई का मेंबर है, आप बताएं ना कि कौन है। वो तो कहते हैं गवर्नमेंट ऑफ फॉर्स दोनों कह रही है कि जो आपके कारकुनान और रहनुमा है वो तो खुद उनकी फुटेजेस हैं, सुन लेना, वीडियोस हैं, आप दिखा देना, आप वो दिखा देना, आप वो दिखा दें कि ये है, ये हुमायूं आबिद। देखिए जो डॉक्यूमेंट्री मैं बना के दिखा दूं वो भी मैं आपको दिखा दूंगा ना डॉक्यूमेंट्री, आप उस पर छोड़ दें डॉक्यूमेंट्री को, उस पर, ठीक है? आप सोशल मीडिया पे बना दें फिर। मैं सोशल नहीं, पड़ी हुई है सारी सोशल मीडिया पे, बनी भी पड़ी सारी नहीं, हर जगह पड़ी हुई है। एक है, मैं आपको बता देता हूँ, सदाकत अब्बासी के उसने जब इंटरव्यू दिया था, उसने कहा था कि यार हमें ये कहा गया था 9 मई वाले दिन, उसकी अपनी इंटरव्यू उसी वक्त की थी। वो कह रहा था कि वहां पे नहीं जाना, तोड़फोड़ नहीं करनी, पुरअमन रहना। देखिए बहुत सारी चीजें हैं, मैं आपको सिंपल एक बात बताता हूँ। असल चीज ये है कि अगर कोई इस किस्म की तोड़फोड़ की है, हम कभी उसको ये हमारे अपनी पॉलिसी के खिलाफ है। क्या बात तो है, आप हमें बता दें कि कौन है। आज आपने अपने ये मैं देख रही हूँ 804 का आप वो नंबर लगा कर आए हैं। हाँ। क्यों? खान साहब का था इसलिए 804 है, अब उससे जो मर्जी समझ ले। आज पहली दफा मैंने देखा, इसलिए पूछ रही हूँ ना कि 804 2 हफ्तों से आपने मुझे बुलाया नहीं, वाला ये 2-3 हफ्तों से लगा हुआ है। चेंज हो गया है ना, ये तो पुरानी वाली जेल कोई बात नहीं, ब्रांड है, चलने दे। बाकी भी अगर उनको कोई वो है तो उनमें से एक पार्टी 10 नंबर लगा सकती है, पुराना भी और नया भी। एक पार्टी 10 नंबर लगा ले, दूसरी पार्टी 420 लगा ले। तो क्या ख्याल है मंदोखेल साहब, फिर ये नंबर्स लगाने को तैयार हैं? और दूसरी बात सर, ये आपको पता है ना मंदोखेल साहब, हमारे यहाँ कल्चर ये है कि किसी चीज पे, किसी काम पे मट्टी डालनी हो तो कहते हैं जी माजरत कर लो, माफी मांग लो। तो खान साहब से माफी का मुतालबा क्यों किया जा रहा है सर? अगर देखें एविडेंस है, सबूत है, तो आप सजाएं दें, वरना केसेस को खत्म करें। फिर पारिस, पहली बात तो ये कि इमरान खान साहब का ये सीसीटीवी कैमरे के मुतालबा क्यों है? पहला सवाल तो ये है जी। ये मुतालबा इस वजह से है कि आपकी भी चैनल में कैमरे लगे, मेरे घर दफ्तर में कैमरे लगे, उसका तार प्लास्टिक का, कैमरे का कवर प्लास्टिक का, डिवाइस का कवर प्लास्टिक का, इतना जलाओ गिराओ में वो बच सकते हैं। नंबर 1 बात। दूसरी बात, इनके अपने लोगों ने जो कैमरे से वीडियो बनाई, जी वो ये अपनी वीडियो से, कैमरों से जो वीडियो बना ली है पीटीआई के लोगों ने, क्या उसको किसी ने चैलेंज किया कि जाली है? अगर जाली है तो फॉरेंसिक करा दो, पता चल जाए। ये तो सिर्फ उनको पता है कि वो सीसीटीवी कैमरे जो है ना वो जल के राख हो गए, वो सबूत नहीं है। सबूत आम लोगों ने, जो आपकी मीडिया वालों ने जो खींचे या उनके कारकुनों ने खींचे, वो सारे। अब दूसरी बात ये कि मोमन साहब बात कर रहे हैं 804 की, वो कह रहे हैं डिवाइस में रिकॉर्डिंग होती है। एक मिसाल है, कैमरे में नहीं होती, डिवाइस में होता है। ओ भाई, वो डिवाइस प्लास्टिक कवर है, मेरे घर, मेरे दफ्तर में लगे हुए हैं, वो राख हो जाता है। किसने बोला आपको? सर जी, वो प्लास्टिक का कवर है, उसको डिवाइस के बंदे। एक बात। दूसरी बात सुन ले मोमन साहब मुझे बोलने दे। जी प्लीज बात कीजिए। दूसरी बात, ये मोमन साहब ने जो 804 लगाया, ये मोमन साहब ने जो 804 लगाया पारस, वो एक बड़ा मशहूर कहावत है, जंगल में ना अमरूद ने जंगल में किसी को बादशाह बना लिया।
اور جا کے پتہ چلا کہ شیر نے بکری کا بچہ کھا لیا ہے. اب جا کے بادشاہ سلامت کو بولا کہ بھائی تم میں کام کرو, تم تو بادشاہ ہم نے بنایا. اس نے اس درخت پہ چھلانگ لگا لی, اس درخت پہ چھلانگ لے, اس چراغ لگے, تب تک شیر نے بکری کا بچہ کھا لیے. تو نے بھائی اب تو کھا لیے, اب کیا کرو گے؟ بولا میں نے تو کوشش کی ہے. یہ پارلیمنٹ کے اندر ایئر کنڈیشن میں جو دھرنا تھا وہ آج ختم ہو گیا. یہ 804 لے کے اسی سے عمران خان کو رہا کرائیں گے. اس سے رہا نہیں ہوگا, جدوجہد سے ہوگا, عملی جدوجہد سے. دوسری بات قانون کے پاس سن لے. یہ کہتا ہے کہ 1.25 سال ہو گئے مقدمہ جو نا وہ چلائے. مقدمہ کون چلائے گے؟ پراسیکیوشن نہیں چلائیں گی, حکومت نہیں چلائے گی. مقدمہ چلاتی جج یا جو ملزم کا وکیل ہے. ملزم کے وکیل نوٹس ایشو کرا دے جج سے گواہ کو. اگر گواہ نہیں ہے تو سیکشن 249 مجسٹریٹ میں 265 وہ سیشن کورٹ میں فیصلے کیوں نہیں ہو رہے؟ سن لے. اچھا سن لے بھائی, کون کرے گا؟ ان کے وکیل تو ٹاک شو سے فرصت نہیں ہے. سارے وکیل تو ٹاک شو میں بیٹھے رہتے ہیں. آپ مجھے بتائیں پنجوتا صاحب جو عمران خان کا ہوا ہے اس وقت ترجمان ہے, 3 مہینے پہلے کسی نے نام سنا تھا؟ سارے وکیل ہیں, میں نے ایم پی اے ترجمان بن گئے. اگر کوئی معافی مانگ لیتا ہے تو اس کا مطلب جرم اس نے اپنا تسلیم کر لیا نا. آپ نہیں سمجھتے اگر خان صاحب معافی مانگتے ہیں تو اس کا مطلب کہ بھائی انہوں نے تسلیم کر لیا کہ یہ جرم انہوں نے کیا ہے؟ میں قانونی پوائنٹ آف ویو سے آپ سے بات کر رہی ہوں. دیکھیں آپ کا جب جھگڑا ہوا تھا فردوس عاشقوان سے جھگڑا ہوا تھا آپ کا, تو آپ نے کہا تھا معافی مانگے, انہوں نے کہا میں معافی نہیں مانگوں گی. اس کا مطلب وہ زیادہ سمجھدار تھی. تو خان صاحب ان سے زیادہ سمجھدار تو ہوں گے نا. سن لے لیڈر کی ریفلیکشن. معافی کون دے گا ان کو یہ تو بتائے. آرمی چیف کے پاس اختیار نہیں ہے معافی دینے کا. ان کو چیف جسٹس سپریم کورٹ کے پاس اختیار نہیں ہے. معافی کا اختیار ان شہداء کے ہے جن کے بچوں نے پاکستان کے لیے قربانی دی ہے. نمبر 1 بات. نہیں وہ تو یہ تو نہیں کہہ رہے مجھ سے معافی مانگ لو, وہ تو یہ کہتے. دوسری بات, عمران خان صاحب نے تو جرم مان لیا ہے. وہ کہتا ہے پیٹرول پمپ ہم نے پھینکے. وہ پیٹرول پمپ کیا آپ نے دہشت گردوں پہ پھینکے یا فورسز پہ پھینکے؟ عمران خان کہہ رہے کہ ہم نے ہم نے دھرنا دیے جی ایچ کیو پہ. آپ بتاؤ ماضی میں جہاں ایم کیو ایم دھرنا دیتی تھی, الطاف حسین کہتا تھا کہ پرامن جلوس ہے. پرامن جلوس کل ہوتا تھا, آج سے قتل غارہ شروع ہوتے تھے. ہوتے پرامن ہے, میں نے تو پرامن کہا. قتل غارہ دیا 50 آدمی مر جاتے تھے ایک دن میں. چلیں سر, اب وہ کہتے ہیں نا احتجاج جلسوں میں وائلنس جماعت اسلامی نے بھی تو کیا نا. چلیں میں ایک بریک لے لوں ذرا. آپ جب آپ نے 6 مہینے سے گالیاں دو گے فورسز کو, اور اس کے بعد آپ اپنے کارکنوں کو بولے جاؤ جی ایچ کیو کے سامنے دھرنا دے, تو وہ پرامن رہیں گے. مومن صاحب آگے جلسے جلوس کی اجازت نہیں ملنی آپ لوگوں کو. بریک لیتے ہیں, دیکھتے رہیے گا نیوز بیٹ. اچھا رانجھا صاحب, حکومت نے بالآخر یہ الیکشن ایکٹ 2017 کی جو ترمیم ہے ان کو پارلیمنٹ سے پاس کروا لیا ہے, اور صدر آصف علی زرداری کے دستخط کے بعد اب یہ ایکٹ بن گیا ہے. تو سر کیا یہ حکومت کا سپریم کورٹ کو چیک میٹ ہوگا یا پھر اسٹیل میٹ ثابت ہوگا؟ کیا خیال ہے؟ دیکھیے, لیجسلیشن جو ہے یہ سپریم کورٹ کا اختیار ہے, اور لیجسلیشن اختیار ہے پارلیمنٹ کا. اور پارلیمنٹ جو ہے وہ لیجسلیٹ تو کر سکتا ہے, اس کے اوپر اس کو آئینی اور دستوری حق ہے. سپریم کورٹ کا اختیار ہے کہ وہ ٹرانسلیٹ کرے اس کو, لیجسلیشن کو, اس کی تشریح کرے کانسٹیٹیوشن کی. اور اگر اس کے بیچ میں کوئی ایسی چیز ہے جو سمجھتے ہیں, دیکھیں ایک کلیئرٹی لے کے آئے نا. کانسٹیٹیوشن آف پاکستان میں آرٹیکل 51 ہے اور 1-2 اور آرٹیکلز ہیں جو مخصوص نشستوں کے بارے میں ایک پرنسپل دیتے ہیں. اب وہاں سے لیٹر اینڈ اسپرٹ جو ہے کانسٹیٹیوشن کی اس کو ڈیفائن کیا گیا. الیکشن ایکٹ جو ہے, الیکشن ایکٹ بھی کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کے نیچے جہاں پہ فری اینڈ فیئر الیکشن کی بات ہوتی ہے اسی پروویژن کے نیچے الیکشن ایکٹ بنتا ہے. اب یہ جو پروویژنز تھی ان کی کلیریفیکیشن جو تھی الیکشن ایکٹ میں ود دا پیسج آف ٹائم پارلیمنٹ نے سمجھی کہ یہ ہونی چاہیے, کیونکہ اگر یہ کلیئرٹی جو ہے یہ نہیں ہوگی ان ٹائمز ٹو کم, ڈیموکریسی جو ہے وہ اس کا مطلب یہ ترامیم نہیں ہے. لیکن یہ بتائیے کہ پارلیمنٹ نے اب ان ترامیم کے بعد کہ سپریم کورٹ کا جو فیصلہ ہے وہ بے اثر ہو گیا ہے, اور اب حکومت, پارلیمنٹ اور الیکشن کمیشن کے لیے اس پہ عمل کرنا ضروری نہیں ہے. چونکہ سر حکومت اپنا ڈیفنس میں تو یہی کہتی ہے نا آخری بات کہ جی پارلیمنٹ کا اختیار ہے کہ وہ قانون سازی کرے. لیکن سر پھر تو یہ بھی حق ہے نا کہ تمام جماعتوں کو لیول پلینگ فیلڈ الیکشنز میں ملے. جن آرٹیکلز کا آپ ذکر کر رہے ہیں, آرٹیکل 51 کے تحت مخصوص نشستیں, وہ بھی سیاسی جماعتوں کا اختیار ہے. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ ایک جماعت سے حق لے کے سب کو دے دیا جائے. دیکھیں ٹرائیبیونلز کس مقصد کے لیے بنتے ہیں؟ یہ ٹرائیبیونلز کا کام ہے, یہ سپریم کورٹ کا کام تو نہیں ہے کہ وہ یہ فیصلہ کرے کہ کس کے ساتھ کیا ہوا, یا مطلب الیکشن میں کہاں پہ ریگنگ ہوئی. یہ تو ایز پر لا
کانسٹیٹیوشن کی جو اسکیم ہے, یہ قانون کی جو اسکیم ہے, اور کانسٹیٹیوشن میں لکھا ہوا ہے کہ سپریم کورٹ کانسٹیٹیوشن کے اور قوانین کے اوپر فیصلے کرنے کی پابند ہے. تو اگر وہ پابند ہے تو اس کے بیچ میں یہ تو بحث جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے. جب پیچھے رہ جاتی ہے بات کہ جو آپ کی بات فیئر ہے, اس میں وزن ہے کہ اگر کسی کی کوئی ریزرویشن ہے اور وہ سمجھتا ہے کہ میرے تحفظات ہیں, میرا الیکشن فیئر نہیں ہوا, میرے ساتھ جاتی ہوئی ہے, تو اس کے پاس بالکل آپشن ہے. میں نے بھی اپنے مخالف سے میں الیکشن ہارا, میں نے اس کو مبارکباد دی, میں نے کہا بیسٹ آف لک, لیکن میں اپنا مقدمہ لے کے ٹریبونل میں ضرور گیا ہوں. میں نے وہ پولنگ اسٹیشن جس پہ مجھے اعتراض ہے میں ان کو چیلنج کیا ہے, بٹ وہ میرا فورم وہ ہے نا. دس از ہاؤ ڈیموکریسی ورکس اینڈ دس از ہاؤ ڈیموکریٹک پولیٹیکل پارٹیز کے جو کینڈیڈیٹس ہوتے ہیں ان کو ایکٹ کرنا چاہیے. ٹھیک. اچھا, یہ اب جو ترمیم ہے ان کو پاکستان تحریک انصاف نے سپریم کورٹ میں, ہمایوں محمد صاحب اس کو چیلنج کر دیا ہے. کن بنیادوں پہ آپ نے اس کو سپریم کورٹ میں چیلنج کیا ہے سر, اس یہ جو الیکشن ایکٹ ترمیمی بل ہے؟ دیکھیں اس طرح ہے کہ آپ یہ یاد رکھیں کہ یہ ٹرائیکاٹومی آف پاور ہوتی ہے. حق ہے قانون سازی پارلیمنٹ کا. سن لیں ٹرائیکاٹومی آف پاورز میں 3 چیزیں آتی ہیں. جو آپ کے قانون دان ہیں ان کا پاور ہے وہ قانون بنائیں, لیکن ان کا لمٹ ہے کہ وہ کس چیز کے اندر قانون بنا سکتے ہیں, وہ اس لمٹ سے باہر نہیں جا سکتے. فار ایگزامپل اگر وہ قانون بناتے ہیں وہ آرٹیکل 2 کی خلاف ورزی نہیں کر سکتے. اس میں کیسے باہر گئے؟ اگر وہ, میں اب ادھر آ رہا ہوں, اگر وہ قانون بناتے ہیں لیٹس سپوز کہ کسی جو کانسٹیٹیوشن کے آرٹیکل کے خلاف جا رہے ہوں گے, وہ نہیں بن سکتا. ٹھیک ہے. جو سپریم کورٹ ہے اس کا پاور ہے کہ وہ اس کے انٹرپریٹیشن کرے اور جسٹس ڈسپینس کرے. یہ اس کا اختیار ہے. اس کے اختیار میں آپ جا کے رد و بدل نہیں کر سکتے کہ اگر اس نے کوئی ڈیسیجن دیا ہے اس ڈیسیجن کو کسی قانون کو بنائے اور ریٹروسپیکٹیولی جا کے اس کو انڈو کرے. ٹوٹل دنیا میں کوئی خیال میں 20 یا 25 مثالیں بنتی ہیں, 2 ان میں پاکستان میں. لیکن پاکستان میں یہ پہلے 1996 میں بے نظیر بھٹو اور جسٹس سجاد کے درمیان میں یہ تھا کہ یہ جو ججز کی جو تقرری تھی اس کے اولاد ہے. بے نظیر بھٹو نے قانون پاس کیا ریٹروسپیکٹیولی 1994 کے لحاظ سے, اسٹرائک ڈاؤن بائی سپریم کورٹ. اس کے بعد کورٹ اس کو کس بنیاد پہ اسٹرائک ڈاؤن کر سکتی ہے, کیسے قدم ہو سکتا ہے؟ ان پرنسپل ریٹروسپیکٹیو جو آپ لاز بناتے ہوتے ان آرڈر ٹو بائی پاس دا سسٹم, وہ جنرلی آر ناٹ کنسیڈرڈ ٹو بی اے گڈ لا. کیونکہ آپ پیچھے جا کے میں بتا دیتا ہوں, اس میں یہ ہوا تھا کہ مشرف کے زمانے میں سر وہ ریٹروسپیکٹیو قوانین پہلے بھی بنتے رہے, نیب ترمیم کے وقت میں نہیں ہوا تھا کیا؟ نہیں دیکھیں نا, وہ اس میں این آر او کے ٹائم پہ 1998 سے 2002 کے درمیان میں انہوں نے کہا سب کو معافی ہوگی. سپریم کورٹ نے 2009 میں اس کو رد کر دیا تھا. یورپین یونین میں ہوا تھا, ٹیررزم کے لحاظ سے انہوں نے بنایا تھا, ریٹروسپیکٹ کیا تھا, ادھر کی سپریم کورٹ نے اس کو کر دیا تھا. انڈیا میں 1997 میں کے لحاظ سے یہ ساری چیزیں ہو جاتی ہیں. تو جو ریٹروسپیکٹیو ہے اس لحاظ سے, اور لیکن یہ یاد رکھیں یہ دوسرا کیا کر رہے ہیں, میں آپ کو سب سے غلط بات جو ہو رہا ہے نا, سب سے غلط بات ہے یہ بیسیکلی سپریم کورٹ کو ان افیکٹو کر رہے ہیں, اور یہ پہلی بار نہیں ہے. اس پہ کہا جا سکتا ہے کہ یہ ان کی انٹینشنز میلیفائڈ ہے, اس لیے یہ ترمیم لائی گئی ہیں. اوکے منتقل صاحب اس پہ ذرا بات کیجئے گا سر, چونکہ آپ کہہ رہے تھے فیصلے کے بعد آگ لگ جائے گی, تو کیا یہ اسی آگ کی آپ بات کر رہے تھے جس میں پارلیمنٹ اور یہ سپریم کورٹ کے درمیان باقاعدہ ایک تصادم کی شکل بن چکی ہے سر, اور کیا یہ ترمیم اس پہ پانی ڈال سکتی ہیں اس آگ کے اوپر؟ پارس صاحب بنگلہ دیش کا حساب لے لیں. بنگلہ دیش میں جو حسینہ واجد نے فیصلہ کیا ہے کہ 30% تھرڈ جنریشن کو شہدا کا دیا جائے, اور جب عوام نے مطالبہ یا سڑکوں پہ آ گئے تو اس نے وہ واپس لے لیا. وہاں کے ہائی کورٹ نے فیصلہ دیا, بولے نہیں ٹھیک ہے یہ ہونا چاہیے. پھر سپریم کورٹ میں چلا گیا, سپریم کورٹ نے اس میں کچھ امینڈمنٹ کیے اور فیصلے کو تقریباً برقرار رکھا. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ یہاں پھر آپ پاکستان کا دیکھ لیں. پاکستان کے 77 سالہ تاریخ میں شہید ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا پہلا مقدمہ تھا جو ڈائریکٹ ہائی کورٹ میں چلا تھا, اور پھر اس وقت کے چیف جسٹس نے خود مانا, اور 45 سال بعد موجودہ چیف جسٹس نے مانا کہ اس کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے. اس کے بعد اگر آپ بے نظیر بھٹو شہید کا کیس لے لیں, اس ملزمان کا اقوام متحدہ سے انکوائری کے باوجود اس کو ضمانتی مل گئی. اس کے بعد آپ جہاں میرے پاس اور ایک منٹ پچھلی حکومت میں جہاں میں اس کمیٹی کا ایک خصوصی کمیٹی کا چیئرمین تھا, اور وہاں اسلام آباد ہائی کورٹ ایک سنگل جج نے پورے اسمبلی کے پروسیڈنگ کو اڑایا. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں, چلو اس کو بھی چھوڑیے, ان 8 ججز میں
जो उन्होंने ये कहा कि पीटीआई जिसने मांगा ही नहीं है, एक भी मुझे आप इस तरह कोई गुफ्तगू नहीं दिखा सकते जो पीटीआई ने कहा कि हमें दिया जाए। उसने कहा सुनी तेरे को दिया जाए, मगर उसमें 2 जजेस वो भी है, जस्टिस नईम अफगान साहब और जस्टिस भाई वो डिमांड कर रहे हैं तफसीली तफसीली फैसले का इंतजार कर ले। उन्होंने इख्तलाफी नोट में ये फरमाया, सुन रहे पारस उन्हें इख्तलाफी नोट में ये फरमाया कि अगर इसके फैसले के ऊपर अमल दरामद हुआ तो आइन का आर्टिकल 51 और 106 मुअत्तल करना पड़ेगा। तो इसी वजह से हुकूमत और पार्टियां नजरसानी में गई है और इस अजीब हक है कानून इस वक्त जो सुप्रीम कोर्ट चल रहे हैं वो कानून के मुताबिक, यानी जो इसी असम्बली ने आइन बना उसमें वाजे की, अभी भी मैं कहता हूँ अमेंडमेंट नहीं किया, उसमें वाजे किए ये कानून पहले से मौजूद था। हाँ बिल्कुल था पहले से। रान की बात बताइए, सदर साहब ने दस्तखत कर दिए हैं इस तरमीमी बिल के ऊपर, चूंकि कुछ खबरें कि नहीं की हैं अभी तक। देखिए मेरे इल्म में अभी ये मालूमात नहीं है कि साइन हो गया या नहीं हुआ, लेकिन लेट्स सी कि वो भी पता चल जाएगा इस बात पे। लेकिन जहाँ तक इस कानून का इस पे बहस होगी, कोर्ट में जाएंगे और हमें फिर उम्मीद है कि वहाँ पे गुड टू सी यू वाला काम नहीं होगा, वहाँ पे आइन और कानून प्रिवेल करेगा। राइट, बहुत बहुत शुक्रिया मोहसिन शाहनवाज रांझा साहब, कादर मंदोखी मोमन साहब प्रोग्राम में शिरकत के लिए। अपना और अपने मुल्क का ख्याल रखिए। पारस जहां से को इजाजत दीजिए, अल्लाह ने के मान।